عظیم الشان ماہانہ محفل ذکر و ختم خواجگان بعنوان رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی اہل بیت اور صحابہ کرام سے محبت با فیضان نظر پیر طریقت رہبر شریعت آفتاب علم و حکمت قائد تحریک تحفظ ناموس سے رسالت رومی دوران عالمی مبلغ اسلام حضور شیخ العالم حضرت علامہ الحاج قبلہ پیر محمد علاء الدین صدیقی رحمت اللہ علیہ بتاریخ 7 نومبر بروز ہفتہ بعد نماز مغرب با مقام مرکز جمال نقشبند کیمپ آفس محی الدین اسلامی یونیورسٹی یونین کونسل روڈ سہالہ بازار سہالہ اسلام آباد زیر صدارت حضور جانشین شیخ العالم خوشبو شیخ العالم عالمی مبلغ اسلام حضرت علامہ ڈاکٹر پیر محمد سلطان العارفین صدیقی الازری دامت برکاتہم العالیہ مرکزی سجادہ نشین دربار عالیہ نریہ شریف آزاد کشمیر چانسلر محی الدین ٹرسٹ انٹرنیشنل نبی دو عالم کی محبت ہمارا ایمان ہے اور صحابہ کی محبت ہماری شان ہے اور اہل بیت کی محبت ہماری جان ہے ہم نہ شان چھوڑیں نہ جان چھوڑیں اور نہ ایمان چھوڑیں انشاءاللہ ملک بھر سے خلفائے عظام نامور علماء کرام و ناطقان حضرات قرآن حضرات تشریف لائیں گے آپ تمام احباب سے شرکت کی خصوصی درخواست ہے شکریہ